الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، حاضرين محترم، اللہ تعالیٰ کی ہم کس کس نعمت کا شکر ادا کریں کہ اس نے بے شمار نعمتیں ہم سب کو عطا فرمائی ہیں. آدمی اگر صرف اپنے بدن کا جائزہ لے تو سر سے لے کر پیر تک اللہ رب العزت کی بے شمار نعمتیں ہیں جو اس نے ہمیں عطا فرمائی ہیں. انسان کو صحیح سالم وجود بخش دیا، ہاتھ اور پیر عطا فرما دیے، دیکھنے کے لیے آنکھیں عطا فرما دیں، سننے کے لیے کان عطا فرما دیے، بولنے کے لیے زبان عطا فرما دی، اور اسی طرح سے یہ ساری نعمتیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمائی ہیں. ہم ان نعمتوں کا صحیح معنی میں حق بھی ادا نہیں کر پاتے، اور یہ تو وجود کی وہ نعمتیں ہیں جو ہمیں نظر آ رہی ہیں. کائنات کی بے شمار نعمتیں ایسی ہیں جو جن پر ہم نظر بھی نہیں ڈالتے یا ہماری نظروں سے اوجھل ہیں، لیکن وہ ہمارے لیے اللہ رب العزت نے پیدا بھی کی ہیں اور وہ نعمتیں بھی ہیں. ان تمام نعمتوں میں جو وجود کی نعمت ہے، اور اس وجود میں پھر چھوٹا سا ٹکڑا ہے زبان کا، بہت بڑی نعمت ہے. اس کی قدر ان سے پوچھیے جن کے پاس زبان نہیں، یعنی زبان تو ہے لیکن قوت گویائی نہیں اس میں. تو اندر طرح طرح کے جذبات مچلتے ہیں لیکن اپنا معافی ضمیر زبان کے ذریعے وہ ظاہر نہیں کر پاتے. اب تو پھر بھی گونگوں کی زبان ایجاد ہو گئی اور وہ اپنا معافی ضمیر ہاتھ کے اشاروں سے کچھ نہ کچھ ظاہر کر دیتے ہیں، لیکن ہر آدمی اول تو وہ زبان سمجھتا نہیں ہے، اور دوسرا یہ کہ جس طرح سے زبان سے آدمی اپنی بات کو ظاہر کر سکتا ہے، وہ ہاتھوں کے اشاروں سے وہ بات پیدا نہیں ہوتی. تو بہرحال بہت بڑی نعمت ہے، لیکن ہم اس نعمت کو کس طرح سے استعمال کرتے ہیں یا اس کا کس قدر شکر ادا کرتے ہیں، اس کا اگر ہم جائزہ لیں تو کیا مرد اور کیا عورتیں اس زبان کے ساتھ جو کچھ سلوک ہم کرتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ عورتوں سے خطاب فرمایا اور اس میں یہ بات ارشاد فرمائی، جس کا خلاصہ اور حاصل میں عرض کر دیتا ہوں کہ یا معاشر النساء، اے عورتوں کی جماعت، میں نے جہنم میں تمہاری کثرت دیکھی، یعنی کثرت کے ساتھ میں نے جہنم میں تمہیں دیکھا ہے. تو انہوں نے پوچھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اس کی کیا وجہ ہے؟ تو آپ نے دو وجہ بیان فرمائی، تکثرن اللعن و تکثرن العشیر. ایک تو لعنت ملامت بہت کرتی ہو، اور دوسرا اپنے خاوند کی ناشکری بہت کرتی ہو، ناقدری کرتی ہوں. تو یہ دو وجہ ہیں جس کی وجہ سے تمہاری کثرت دیکھی ہے میں نے جہنم میں. اب یہ دونوں کی دونوں وجہ ایسی ہیں جن کا تعلق زبان سے. اگر لعنت ملامت کر رہی ہیں تو وہ بھی زبان سے، اور ناقدری کر رہی ہیں تو شوہر کی، وہ بھی زبان سے ہی. تو گویا اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات کی طرف اشارہ فرما دیا کہ اس زبان کی قدر کرو، یہ زبان تمہاری غلط کاموں میں استعمال ہو رہی ہے. بچپن میں ہم نے دیکھا اکثر لعنت ملامت کے کام، یعنی خواتین خاص طور پر لعنت تیری شکل پہ،
اور اب تو خیر لعنت ان کو بولنا نہیں آتا، وہ تو نالت بولتے ہیں، نالت تیری شکل. تو یہ بھی اچھی بات ہے کہ لعنت کا جو صحیح لفظ ہے وہ ادا نہیں کرتے، لیکن نالت تیری شکل پہ یہ کہہ دیا. یا اور اسی طرح سے بہت ساری چیزیں جو بعض بدعائیں زبان سے بری بری دیتی ہیں، اپنی اولاد کو دیتی ہیں. بعض اوقات یہ سننے میں آتا تھا کہ اللہ کرے تجھے طاعون کی بیماری آ جائے، اور بعض دفعہ یہ کہ اللہ کرے تو کسی بس کے نیچے مر جائے، جا کے کسی ٹرک کے نیچے آ جائے. اس قسم کے جملے زبان سے نکالتے ہیں. اور منع بھی فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اپنی اولاد کو ایسی بدعائیں مت دو، ہو سکتا ہے وہ قبولیت کی گھڑی ہو اور تمہاری اپنی زبان کا کہا اللہ تعالیٰ قبول کر لیں اور بعد میں پھر تم رو. تو اس سے بہتر ہے کہ ایسے جملے استعمال نہ کرو. ابھی ہمارے یہاں جو امام کعبہ آئے ہوئے تھے، اس وقت میں نے اخبار میں یہ بات پڑھی تھی، تو بہرحال ایک اچھی بات تھی اس لیے میں نقل کر دیتا ہوں کہ شیخ عبد الرحمن سدیس کی والدہ کا ذکر تھا اس میں، ان کی سوا نے کچھ تھوڑی بہت لکھی ہوئی تھی کہ ایک خاتون نے اس واقعے کو بیان کیا کہ میں حرم میں نماز پڑھ رہی تھی اور نماز کے بعد جب بیٹھی تو بچہ شرارتیں کر رہا تھا، اس کو میں نے برا بھلا کہہ دیا زبان سے. تو ایک خاتون نے مجھے کہا کہ تم کیوں بچے کو برا بھلا کہتی ہو یا کیوں بد دعا دیتی ہو؟ اور پھر اس نے پوچھا کہ یہ جو نماز پڑھا رہا تم جانتی ہو کون ہے؟ اس نے کہا میں تو نہیں جانتی، بس یہاں کے امام ہے یہ جانتی ہوں. کہا کہ میرا بیٹا ہے، اور بچپن میں بہت ہی شرارتی تھا لیکن میں ہمیشہ ایک ہی دعا دیتی تھی، اللہ تجھے ہدایت دے. یعنی زبان سے کبھی بد دعا نہیں دی. اللہ رب العزت نے میری زبان کی اس دعا کو قبول کیا اور اللہ تعالیٰ نے اس کو بیت اللہ کی امامت کے لیے قبول فرما لی. تو بہرحال کی بات تھی چھوٹی سی کہ اس زبان ہی سے دیکھیے، آپ چاہیں تو ہدایت کی دعائیں دیں اور اسی زبان سے کوئی چاہے تو لعنت ملامت کرے کسی کو. تو اگر لعنت اپنے اولاد کو دے یا کسی کو تو وہ اچھا نہیں ہے، بلکہ لعنت کا مطلب ہوتا ہے رحمت سے دوری کا. تو اس لیے عام آدمی کے لیے بھی ممانعت کی گئی ہے کہ کسی پر لعنت مت بھیجو. حدیث شریف میں آتا ہے، اس کا مفہوم یہ ہے کہ جب کوئی شخص کسی پر لعنت بھیجتا ہے تو وہ لعنت اپنا کام دکھاتی ہے کہ وہ آسمانوں کی طرف جاتی ہے، اور پھر جس شخص پر، یعنی پہلے تو جاتی ہے وہ اس شخص کی طرف جس پر لعنت بھیجی گئی ہے. اگر وہ مستحق لعنت ہوتا ہے تو لعنت وہاں چلی جاتی ہے اس پر، لیکن مستحق لعنت نہیں ہوتا تو پھر وہ آسمان کی طرف چڑھتی ہے، اور پھر جس شخص نے اگر بھیجی ہوتی ہے پھر اس پر واپس چلی جاتی ہے. تو اس لیے بعض اوقات وہ لعنت جس کو ہم دوسروں پر بھیج رہے ہوتے ہیں وہ خود بخود ہمارے اوپر واپس آ جاتی ہے. اس لیے اس لعنت ملامت سے بچنا چاہیے. لازمی بات ہے اس میں بھی آدمی زبان کا استعمال کرتا ہے تو لعنت سے منع کیا، وہ ہم یہ بد دعا دے رہے ہیں کسی کو کہ اللہ تجھے اپنی رحمت سے دور کر دے. تو یہ بہت بڑی بد دعا ہے، اس سے بچنا چاہیے. اور خدا نہ کرے اگر وہ اس لعنت کا مستحق نہیں ہے تو جس شخص نے وہ لعنت دی ہے بھیجی ہے اس پر واپس آ جاتی ہے. تو اس لیے بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ تکثرن اللعن، کہ تم لعنت بہت بھیجتی ہو، بہت لعنت ملامت کرتی ہو. اس سے ایک تو یہ وجہ ہے جہنم میں جانے کی، اور دوسرا فرمایا تکفرن العشیر، اپنے شوہر کی ناقدری. اللہ تعالیٰ نے جو مرتبہ اور مقام شوہر کو دیا ہے تو بلا شبہ وہ بہت اونچا مقام ہے، بلکہ ایک دوسرے کا احترام کرنا چاہیے. شریعت نے پابند کیا ہے اس بات کا، لیکن حقوق دونوں کے ہیں. شوہر کو چاہیے کہ وہ ان حقوق کا مطالعہ کرے جو عورتوں سے متعلق ہیں، اور عورت کو چاہیے کہ وہ ان حقوق کا مطالعہ کرے جو شوہر سے متعلق ہیں، تاکہ دونوں ایک دوسرے کی قدر کریں. تو بہرحال چونکہ ناشکری کرتی ہیں اس لیے ناقدری کی بنا پر جہنم میں کثرت سے جائیں. ایک روایت میں غالباً یہ بھی ہے کہ تم کچھ بھی کر لو عورت کے ساتھ، لیکن وہ کسی وقت بھی اگر تم سے لڑائی جھگڑا ہو گیا تو تمہارے سارے کیے کرائے پہ پانی پھیر دی. اور تھانوی رحمتہ اللہ نے غالباً کسی جگہ پر یہ لکھا بھی ہے کہ جب کوئی بات ہو جاتی ہے تو وہ کہتی ہے کہ میاں تم نے مجھے آج تک دیا ہی کیا ہے؟ جہاں تک کپڑوں کی بات ہے تو دو چیتڑے، یہی دو چیتڑے جو تم نے مجھے دیے. آپ زندگی میں چاہے ہر ہفتے اس کو دو سوٹ سلوائیں، لیکن جب لڑائی جھگڑا ہو گیا تو وہ کہے کہ میں تم نے دیا ہی کیا ہے مجھے ساری زندگی میں یہ دو چیتڑے، اور جہاں تک برتن کی بات ہے تو یہ دو ٹھیکرے.
اور جوتی کی بات ہے تو کہ یہ دو لیتڑے، تو دو لیتڑے، دو چیتڑے اور دو ٹھیکرے، اس میں سارا کچھ آپ کا جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے کہ تم نے زندگی میں مجھے اس کی سوا دیا ہی کیا ہے، کوئی سکھ ہی نہیں دیکھا میں نے تمہارے پاس، بلکہ غالباً حدیث میں لفظ ہی آتا ہے کہ میں نے تیرے پاس کوئی خیر دیکھی ہی نہیں آج تک، کوئی بھلائی دیکھی ہی نہیں، تجھ سے کبھی کوئی مجھے نفع پہنچا ہی نہیں۔ تو یہ بھی ناشکری اور ناقدری کی بات ہے۔ دن رات ہزاروں نعمتیں ہیں جو مرد ہو یا عورت استعمال کرتے ہیں، لیکن خاص طور پر عورت کو، خاص طور پر آپ سن فرمائیں کہ یہ دو وجوہ ہیں جن کی بنا پر میں نے دوزخ میں تمہاری کثرت دیکھی۔ بہرحال اصل جو وجہ ہے وہ یہ کہ یہ سب زبان سے ہم کر رہے ہیں۔ اب وہ عورت ہو یا مرد، اگر مرد ہی یہ کام کرے تو وہ بھی غلط ہے، یہ نہیں ہے کہ مرد کرے تو جائز ہوگا، لعنت ملامت کا کام اسے بھی نہیں کرنا چاہیے۔ یا اسی طریقے سے جھوٹ بول رہے ہیں، کاروباری آدمی ہیں، خوب جھوٹ بولتے ہیں صبح سے لے کے شام تک، اللہ ماشاء اللہ کہیں سچ بول دیا، ورنہ قرضہ لے لیا، اب اس کے بعد اس کو ادائیگی کے اندر جتنا رلاتے ہیں، صبح آ جاؤ شام آ جاؤ، صبح آ جاؤ شام آ جاؤ، مہینوں نکال دیتے ہیں، تو آدمی دینے والا پھر رونے لگتا ہے کہ میں نہ دیتا تو اچھا تھا۔ بہرحال یہ سارے کام ہم زبان سے کر رہے ہیں۔ ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ زبان سے اگر تم کوئی بات کہو تو خیر کی بات کہو، خیر کا کلمہ کہو، ورنہ خاموش رہو، یہ خاموشی تمہاری زیادہ بہتر ہے بنسبت بولنے کے۔ اگر بولو تو خیر کا کلمہ بولو، ورنہ اپنی زبان کو خاموش رکھو۔ اور ایک روایت میں یہ بھی آتا ہے جس کا خلاصہ اور مفہوم یہ ہے کہ بعض اوقات آدمی اپنی زبان کو استعمال کرتا ہے اور کوئی کلمہ ایسا کہہ دیتا ہے کہ جہنم سے وہ اتنا دور ہو جاتا ہے جتنا کہ مشرق و مغرب، یعنی خیر کا اگر کلمہ کہہ دیا تو اللہ تعالیٰ اور لاپرواہی سے وہ کہتا ہے، اسے پتہ بھی نہیں ہوتا، لیکن اس کی بنا پر وہ اتنا دور ہو جاتا ہے جہنم سے جتنا کہ مشرق اور مغرب میں بودھ ہے، اگر کوئی خیر کا کلمہ کہہ دیا۔ لیکن خدا نہ کرے اگر کوئی شر کا کلمہ کہہ دیا، اور بعض اوقات لاپرواہی سے کہہ دیتا، آدمی کو زیادہ وہ ذہن میں کوئی بات ہوتی بھی نہیں لیکن زبان سے نکلی ہوئی بات پکڑی جاتی ہے کہ جب وہ کہہ دیا اس نے تو وہ آدمی کو اوندھے منہ جہنم میں گرا دیتی ہے۔ تو اس زبان کی وجہ سے پکڑ ہوتی، تو اپنی زبان کا استعمال ہم درست کریں، غلط نہ کریں، اور صبح سے لے کر شام تک اس پر ہم نگرانی رکھیں کہ ہماری زبان سے صبح سے شام تک ادا کیا ہو رہا ہے، ہم کہہ کیا رہے ہیں۔ ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید، اللہ تعالی فرماتے ہیں ما یلفظ من قول، کہ آدمی کوئی بات اپنی زبان سے نہیں نکالتا، کوئی بات نہیں کہتا، الا لدیہ رقیب عتید، مگر اس کے پاس ایک نگران ہے جو اس کی زبان کی نگرانی کر رہا ہے کہ جو بات وہ کہتا ہے فوراً لکھ لی جاتی ہے۔ رقیب عتید، رقیب اس کو کہتے ہیں جو رات دن نگرانی کرنے والا ہو، دیکھنے والا ہو۔ رقیب روسیہ مشہور ہے شاعروں کے یہاں، رقیب روسیہ جو ہر وقت نگرانی کر رہا ہو کہ جاتا کہاں ہے، آتا کہاں ہے، کس کے پاس جائے گا، کس سے ملے گا اور کب جائے گا، کس وقت جائے گا۔ جو آدمی کسی کی تاڑ میں رہے ہر وقت، اس کو رقیب کہتے ہیں کہ بھئی یہ میرا رقیب۔ تو اسی طریقے سے جو اس آسرے میں اور اس میں رہتا ہے کہ بھئی زبان سے کوئی بات اگر یہ کہے، اچھی یا بری جو بھی ہے، لیکن فوراً لکھ لی جاتی، ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید۔ تو اس لیے آدمی کو چاہیے کہ اپنی زبان کا استعمال بہت سوچ سمجھ کر کرے۔ حدیث شریف میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائے، جس کا خلاصہ یہی ہے کہ تم دو چیزوں کی ضمانت مجھے دے دو تو جنت کی ضمانت میں تمہیں دے دیتا ہوں، اور وہ دو چیزیں کیا ہیں؟ ایک زبان، فرمائے دو جبڑوں کے درمیان، اور ایک شرمگاہ۔ یہ دو چیزیں ایسی ہیں جن کا استعمال غلط نہ کرو۔ اگر زبان کا استعمال غلط کرو گے یا شرمگاہ کا، تو ایسی صورت میں پھر بہت ہی وبال کا خطرہ ہے۔ اس لیے تم مجھے ان دونوں کی گارنٹی دے دو، ضمانت دے دو، تو جنت کی ضمانت میں تمہیں دے دوں۔ یہ معمولی بات نہیں ہے کہ آپ نے ان دو باتوں پر جنت کی ضمانت دی۔ تو اس لیے آدمی کو اپنی زبان کا استعمال تو بہت ہی سوچ سمجھ کر کرنا چاہیے۔ بعض اوقات اپنی زبان کی وجہ سے انسان پکڑا جاتا ہے دنیا میں بھی۔ بعض اوقات دنیا میں کوئی بات ایسی کہہ دی اور کسی نے ٹیپ کر لی۔ آج کل تو وہ زمانہ ہے کہ پتہ بھی نہیں چلتا، پتہ چلا موبائل آن ہے جناب اور جو کچھ کہہ رہا ہے وہ سب ریکارڈ ہو گیا، بعد میں اس کو ساری دنیا کو دکھاتے پھرتے ہیں، دیکھو بھائی یہ کیا کچھ کہہ رہا ہے، تو آدمی پکڑا جاتا ہے، پھر اس کو جھٹلا بھی نہیں سکتا۔
تو جس طریقے سے دنیا میں ساری چیزیں ریکارڈ ہو رہی ہیں، کہیں اور بھی ریکارڈ ہوتی ہیں. یہ سائنسدانوں کی تحقیق ہے کہ ہم جو کچھ بھی بولتے ہیں فضا کے اندر بھی ریکارڈ ہوتی ہیں، اور اللہ رب العزت کے پاس بھی ریکارڈ ہے. اور جب انسان کی یہ فلم چلے گی تو پتہ چل جائے گا کہ بھئی کیا کچھ دنیا میں کر کے آیا. اس کو جھٹلا بھی نہیں سکتا انسان، اور پھر اس وقت خود ہی کہے گا کہ ہاں بھئی یہ کیسی کتاب ہے اللہ جو آپ نے ہمیں دکھا دی، جو ہمارے ہاتھ میں دے دی، اس نے تو نہ کوئی چھوٹی بات چھوڑی اور نہ کوئی بڑی بات، ساری باتیں اس میں آ گئی. تو اس لیے آدمی اپنی زبان کا استعمال سوچ سمجھ کر کرے. بزرگان دین نے اس سلسلے میں انتہائی احتیاط سے کام لیا، اور بعض اوقات اپنے اوپر ایسی قدغنیں بھی لگا لیں جس کی بنا پر زبان کا استعمال کم سے کم ہو. حضرت میاں جی رحمت اللہ علیہ بہت بڑے بزرگ گزرے ہیں. حضرت مفتی شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ ان کے پاس جایا کرتے تھے، اور وہاں پر کچھ باتیں بھی ہو جاتی تھیں. تو ایک دن جب تشریف لے گئے تو انہوں نے فرمایا کہ میاں آج کے بعد جو ہے نا ہم عربی زبان میں بات کریں گے. فرمایا کہ بھئی بیٹھے بٹھائے کیا ہو گیا، اچانک عربی زبان میں گفتگو کریں گے، اردو میں نہیں بولیں گے؟ فرمایا کہ بس ایسے ہی. لیکن جب بہت اصرار کیا تو کہا کہ میاں بات یہ ہے کہ تم جب آ جاتے ہو تو چونکہ بے تکلفی ہے تو ہم جو بھی بات ہوتی ہے زبان سے کہہ دیتے ہیں، لہذا میں نے سوچا کہ اب عربی زبان میں گفتگو کریں تو عربی پر تم بھی قادر نہیں ہو مکمل طور پہ، نہ میں قادر ہوں، تو سوچ سوچ کے بولیں گے. جب سوچ سوچ کے بولیں گے تو کم زبان کا استعمال ہوگا. تو مقصد صرف یہ تھا کہ اپنی زبان کا استعمال ہم سوچ سمجھ کر کریں، اور کوئی ایسی بات زبان سے نہ نکلے جس پر آخرت میں یا دنیا میں ہماری پکڑ یا گرفت ہو. تو اللہ کے نیک بندے ان چیزوں کا اہتمام کرتے رہیں. اور حضرت مفتی شفیع صاحب ہی کے پاس غالباً ایک شخص آیا کرتا تھا، تعلق تو اس کا نہیں تھا لیکن آیا کرتا تھا، اور بولنے پہ جب آتا تو ایک قصہ ختم، پھر دوسرا شروع، پھر دوسرا ختم، تو تیسرا شروع، بولتے ہی چلا جاتا تھا. حضرت خاموش رہتے تھے، کچھ زیادہ اس سے وہ نہیں کرتے تھے. ایک دن اس نے حضرت سے کہا کہ میرا جی چاہتا ہے کہ میں آپ سے اصلاحی تعلق قائم کر لوں. حضرت فرمایا ٹھیک ہے بھائی، اجازت ہے. جب تعلق قائم ہو گیا تو کہا کہ مجھے کوئی وظیفہ بتا دیجئے. حضرت فرمایا کہ بھائی تمہارے لیے ایک ہی وظیفہ ہے کہ تم اپنی زبان پہ تالا ڈال لو، بس بغیر سوچے سمجھے کوئی بات نہیں کہو گے، اپنی زبان پہ تالا ڈال لو، بس تمہارا وظیفہ یہی. تو ہر آدمی کی اصلاح کے مختلف طریقے ہیں. تو حضرت نے سمجھا کہ بچوں ان میں سب سے بڑا عیب یہی ہے، باقی اور تو اتنے عیب نہیں ہے لیکن یہ عیب بہت ہے کہ زبان کا استعمال بہت. لہٰذا آپ نے فرمایا کہ اپنی زبان پر تم تالا ڈال. انہوں نے بہرحال پھر اس پر عمل بھی کیا اور اللہ تعالیٰ نے ان کی اصلاح فرما دی. تو بہرحال میں یہ عرض کر رہا تھا کہ زبان کا استعمال درست طریقے پر ہو. دیکھیے یہ زبان، اس سے ہم خیر کا کلمہ کہیں، کوئی اچھی بات کہہ دیں، ہمارے لیے ذخیرہ آخرت بن جائے گی. کسی آدمی کو ہم نماز پڑھتے ہوئے دیکھ رہے ہیں کہ صحیح نہیں پڑھ رہا، وضو کرتے ہوئے دیکھ رہے ہیں کہ صحیح نہیں کر رہا، اب اگر خاموشی کے ساتھ، تنہائی میں کسی وقت اس کو خاموشی سے شفقت کے ساتھ اور محبت کے ساتھ اس کو بتا دیا کہ اگر تم برا نہ مانو تو میں تم سے ایک بات کہوں، اور پھر اس کے بعد اس کو صحیح طریقے پر نماز کا طریقہ بتلا دیا، وضو کا طریقہ صحیح بتا دیا، یا اور غسل کا طریقہ بتلا دیا، اب اگر اس نے اپنی اصلاح کر لی تو دیکھیے ہماری نجات کا ذریعہ بن گئی. تو یہی زبان ہماری نجات کا ذریعہ بن جائے. لیکن خدا نہ کرے اگر ہم نے اس زبان کا استعمال غلط کیا تو یہی زبان ہمیں جہنم میں لے جانے والی بن جائے گی. اسی زبان سے ہم قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں، اللہ کا نام لیتے ہیں، ذکر و اذکار کرتے ہیں، تسبیحات کرتے ہیں، اور اسی زبان کو اگر جھوٹ میں استعمال کریں، اور اسی زبان کو حسد کی بنا پر کسی کی چغلی میں استعمال کریں، اور اسی زبان کو اگر گالی گلوچ میں استعمال کریں، تو آپ اندازہ لگائیے کہ بات کہاں سے کہاں پہنچتی ہے. تو اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے، اس نعمت کی ہم جتنی بھی قدر کریں وہ کم ہے. اور یقین جانیے کہ یہ نعمت تو اللہ نے دنیا میں ہمیں دے رکھی ہے، ہم اس کا استعمال کرتے ہیں، لیکن آخرت میں اللہ رب العزت اس پر تالا ڈال دیں گے، اور پھر اس کے بعد انسان کے ہاتھ اور پیر یہ بولیں گے. ایک زمانہ تھا نیچریت کا، اعتراضات بہت کرتے تھے. ان کی عقل میں یہ بات نہیں آتی تھی کہ یہ ٹانگ کیسے بولے گی، یہ ہاتھ کیسے بولے گا. عالم حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس کوئی آیا اور اس نے اعتراض کیا، تو آپ نے فرمایا کہ بات یہ ہے، تم یہ بتاؤ کہ یہ زبان کیسے بولتی ہے،
زبان بھی تو گوشت کا ایک لوتھڑا ہی ہے، جس اللہ نے اس میں قوت گویائی رکھی ہے اور یہ بول رہی ہے، تو وہی اللہ چاہے گا تو اس زبان کی قوت گویائی کو ختم کر دیں گے ایک دن، اور جب قوت گویائی ختم ہو جائے گی اللہ تعالیٰ حکم ہاتھ کو دیں گے تو ہاتھ بول پڑے گا، اگر ٹانگ کو حکم دیں گے ٹانگ بول پڑے گی، آدمی کی جلد اور کھال بولے گی، تو اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے، یہ تو جس سے چاہے اللہ تعالیٰ وہ اس کو بولنے کی قوت دے دیں اور بولنے لگے وہ. تو تم یہ بتاؤ کہ زبان کے بغیر کیسے بول سکتی ہے؟ اگر اس کو زبان کو ہم دیکھیں تو ایک گوشت کا لوتھڑا ہی تو ہے اور کیا ہے، لیکن اس کے باوجود یہ بولتی ہے. تو اگر انگلی ہے تو یہ بھی ایک گوشت کا ٹکڑا ہے، اسی طرح ٹانگ ہے، اسی طریقے سے ہاتھ ہے. تو جس خدا نے اس میں قوت گویائی رکھی ہے وہی خدا ہمارے باقی جسم کے حصوں میں بھی قوت گویائی رکھ سکتے ہیں، جب حکم دے دیں گے وہ بول پڑیں گے. اس لیے اس پر کسی کو اچمبا یا حیرت نہیں ہونی چاہیے کہ جسم کے باقی اعضا کیسے بولیں گے، جس طرح زبان بولتی ہے اسی طرح باقی اعضا بھی بولیں گے. تو بہرحال دنیا میں کم از کم ہمیں اس کا پابند کیا گیا ہے کہ ہم اپنی زبان کا استعمال غلط نہ کریں اور اس نعمت کی قدر کریں جس حد تک ہو سکے، اور کوشش کریں کہ آدمی اگر بولے تو خیر کا کلمہ بولے ورنہ خاموش رہے. بولنے سے خاموش رہنا زیادہ فضیلت رکھتا ہے اگر خیر کے ساتھ ہو، لیکن اگر ہم اس زبان کو اچھے کاموں کے لیے استعمال کر سکتے ہوں تو پھر بولنے میں انشاءاللہ ہمارے لیے فضیلت. لیکن بات وہی ہے کہ بولنا بھی طریقے سے ہو، ایسے وقت پر ہو جب بولیں تو دوسرے کو فائدہ پہنچے. بعض اوقات اچھائی کی بات بھی اگر تواتر کے ساتھ، تسلسل کے ساتھ، بے وقت کہی جائے تو وہ بھی اپنا سر کھو دیتی ہے. اس لیے اس کے لیے بھی ضروری ہے کہ آدمی صحیح طریقے پر، صحیح وقت پر بات کو کہے، تو اس کا استعمال بھی صحیح طریقے پہ کرے گا تو انشاءاللہ وہ اثر اس میں زبان میں پیدا ہوگا، ورنہ زبان اپنا اثر کھو بیٹھے گی. حدیث شریف میں آتا ہے کہ بعض اوقات آدمی زبان سے کوئی کلمہ ایسا کہہ دیتا ہے کہ اسے پتہ بھی نہیں چلتا، اور اللہ تعالیٰ اس زبان کے کہنے کی بنا پر اس کا درجہ بلند فرما دیتے ہیں، اور بعض اوقات لا علمی میں کوئی کلمہ ایسا کہہ دیتا ہے کہ اسے خبر بھی نہیں ہوتی لیکن جہنم کی اتہ گہرائیوں میں انسان کو پہنچا دیتی. تو دونوں کام زبان سے ہی ہو رہے ہیں. اس زبان کا استعمال اگر صحیح ہو جائے تو انشاءاللہ ہمارے لیے باعث رحمت ہے، یہ باعث خیر ہے. لیکن اگر اسی زبان کا استعمال غلط ہو تو پھر یقین جانیے کہ یہی زبان ہمیں جہنم میں پہنچانے کے لیے ہو. سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ غالباً ایک مرتبہ اپنی منہ میں کنکریاں ڈال کے بیٹھے ہوئے، کسی نے پوچھا کہ یہ ایسا کیوں کیا؟ فرمایا کہ تاکہ زبان نہ ہلے، زبان سے بات نہ ہو، یعنی میں چاہتا ہوں کم سے کم بولوں. اس لیے بعض اوقات آدمی ویسے بھی بول پڑتا ہے تو زبان میں جب کنکریاں ہوں گی تو نہیں بولے گا، تو اس لیے انہوں نے زبان کو. اور بعض دفعہ یہ بھی ہوا کسی نے کہ اپنی زبان کو کھینچ رہے، کسی نے پوچھا بھی آپ ایسا کیوں کر رہے ہیں؟ تو نہیں، فرمایا کہ بھائی یہی زبان مجھے جہنم میں لے جائے گی اور یہی زبان جنت میں لے جانے کا سبب بنے گی، اس لیے میں اپنے آپ کو متوجہ کر رہا ہوں کہ اس زبان سے اچھی باتیں کہوں. اور ایک حدیث میں غالباً یہ بات بھی آتی ہے جس کا خلاصہ یہ ہے کہ جب صبح ہوتی ہے تو جسم کے جتنے بھی اعضا ہیں وہ سب اس زبان سے درخواست کرتے ہیں، ہاتھ جوڑتے ہیں اس کے آگے کہ دیکھو تم سیدھی رہنا، تم اچھی بات زبان سے نکالنا اپنے، اگر تم سیدھے رہیں تو ہم سب بھی سیدھے رہیں گے، لیکن خدا نہ کرے اگر تم ٹیڑھی ہو گئی تو ہمارا وجود بھی غلط ہو جائے گا، ٹیڑھا ہو جائے گا. اب وہ کس طرح سے کلام کرتے ہیں تو اللہ رب العزت جانتے ہیں، لیکن جسم کا روزانہ اعضا جو ہے وہ زبان سے درخواست کرتے ہیں. تو اس لیے میرے عزیز بھائیو ہمیں اپنی زبان کا استعمال درست کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے یہ نعمت ہمیں عطا فرمائی ہے، دیکھیے ہمارے کتنے کام آتی ہے، ذائقے ہم اس سے چکھتے ہیں. اگر بعض اوقات حس ختم ہو جاتی ہے تو یہ نہیں پتہ چلتا کہ نمک ہے کہ نہیں ہے، میٹھا ہے کہ نہیں ہے، لیکن اگر اس میں حس موجود ہوتی ہے تو کڑوی چیز بھی پتہ چل جاتی ہے، اسی زبان سے کڑواہٹ بھی پتہ چل جاتی ہے، اسی زبان سے میٹھا ہونا بھی پتہ چل جاتا ہے، کسی چیز کا کھاری ہونا بھی پتہ چل جاتا ہے، کسی چیز کا بے ذائقہ ہونا بھی پتہ چل جاتا ہے، پھیکا ہونا بھی پتہ چل جاتا ہے. زبان ایک ہی ہے لیکن دیکھیے کس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے اس کو ایک آلہ بھی بنا دیا ہے، ہمیں فائدہ پہنچاتی ہے.
ہمیں ذائقوں کا ادراک اس زبان سے ہی ہوتا ہے. بہت عمدہ کھانا کھاتے ہیں, تعریف کرتے ہیں, کہتے ہیں زبان چٹخارے لے رہی ہے, زبان سے چٹخارے لیتا آدمی اسی زبان سے. اور اگر یہی زبان جو ہے وہ کڑوا کسیلا کوئی چیز کھا لے تو منہ بناتا آدمی کہ بڑی خراب چیز تھی. تو اللہ تعالیٰ نے ذائقے رکھ دیے اس زبان کے اندر, تو بہت بڑی نعمت ہے, بشرطے کہ ہم اس کی قدر کریں. اگر قدر نہیں کریں گے تو یہی چیز ہماری ناقدری کی بنا پر ہمیں جہنم میں لے جانے والی بن جائے گی. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہمیں پورے وجود ہی کی قدر کی توفیق عطا فرمائے. پھر اللہ تعالیٰ نے جو اعضاء ہمارے بدن میں رکھے ہیں ایک ایک عضو کی صحیح طور پر قدردانی کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.